افطار کا ایکچولی خاص بنیادی جو ہے ہمارا مقصد اسلام کا ایک رکن ہے یہ. اس طرح ہم نماز پڑھتے ہیں, حج کرتے ہیں, اس طرح روزہ بھی رکھتے ہیں. تو ہم سب مل کر ایک کنسیپٹ انتخاب کر کے پیدا کیا ہم نے اس کو کہ ہم سب لوگ ایک مشترکہ روزہ افطار کا اہتمام کریں یہاں پر, جس میں سب لوگ اکٹھے ہو جائیں, ہندو مسلم تمام اقوام جو ہماری ہے وہ سب مل کر اس میں روزہ افطار کا اہتمام کریں, جس میں نہ کوئی چھوٹا ہو, نہ کوئی بڑا ہو, نہ کوئی امیر ہو, نہ کوئی غریب ہو, تو ایک ہی پلیٹ فارم کے اوپر ہم اسلام کا یہ میسج پہنچا سکیں لوگوں. دیکھیے مقصد, مین مقصد تو اللہ کا ثواب کمانا ہے, پڑھنے کمانا ہے, بہت بڑا ثواب ہے کیونکہ روزہ ایک فرض ہے, اور جیسا قرآن کہتا ہے کہ ایک روزدار کو افطار کرانے میں روزدار کے اکول ثواب ملتا ہے. تو ماشاء اللہ 1500-2000 لوگ یہاں افطار کر رہے ہیں, مین مقصد تو وہی ہے. ساتھ ہی ساتھ اسلام کا ایک بنیادی اصول ہے جہاں نہ کوئی چھوٹا ہوتا ہے, نہ کوئی بڑا, نہ کوئی امین, نہ کوئی غریب, وہی ہمارے ساتھ ساتھ روزہ افطار کی پنچ لائن بھی ہے, اور اسی مقصد مقدس مقصد کو ساتھ لے کے ہم چل رہے ہیں. ہمارا پرپز ہے اسلام کا اصلی چہرہ لوگوں کو دکھانا. یہ مذہب پیار کا مذہب ہے, محبت کا مذہب ہے, انسانیت کا مذہب ہے. یہ ایک ایسا مذہب ہے جہاں نہ کوئی چھوٹا ہوتا ہے, نہ کوئی بڑا, ہم سب لوگ مل کر کرتے ہیں. اس میں جذبہ شامل ہے, اس میں لوگوں کا جو آپس میں سوچنا ہے کہ ہمیں ایک نیک کام کرنا ہے اور سب کو مل کر کرنا ہے, وہ چیز کام آ رہی ہے. اس میں کسی سے کوئی مدد کی ضرورت ویسے نہیں پڑ رہی, جب جذبہ شامل ہوتا ہے تو اللہ کی مدد بھی شامل ہو جاتی ہے. تو کراؤڈ فنڈنگ کہہ سکتے ہیں, کراؤڈ فنڈنگ ہے. اس میں میزبان اور مہمان کنسیپٹ جو ہے وہ ایک ہی ہے, مہمان بھی وہی ہے اور میزبان بھی وہی ہے, سارے لوگ اس میں کام کر رہے ہیں. ہماری سوچ ہے کہ اندھیرا کتنا بھی گھنا کیوں نہ ہو, وہ سورج کی ایک کرن سے جیت نہیں سکتا. اسی طرح کیسا بھی ماحول ہو, ہم اپنی طرف سے ایک افٹ کر رہے ہیں پیار کا, اور یہ ساتھ ساتھ روزہ افطار اسی کا ایک پرتیک ہے, ایک اسی کا سمبول ہے, جہاں پر ہم ایک روشنی پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں, محبت پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس پروگرام میں ساتھ ساتھ روزہ افطار میں آنے کا مین مقصد یہی ہے کہ اس کا جو آبجیکٹو ہے, جو دیش ہے, وہ اتنا اچھا ہے کہ اس میں کوئی دکھاوا نہیں ہے, کوئی شو آف نہیں ہے. اس کا مین آبجیکٹو یہ ہے کہ ایک اچھی فیلنگ لانا, ایک یونٹی, بردرہڈ, اور ایک ساتھ ساتھ ہم سب ایک ہے والی میسج جو یہ لوگ دے رہے ہیں. جیسا کہ اس کا تھیم ہے, نہ کوئی چھوٹا, نہ کوئی بڑا, نہ کوئی امیر, نہ کوئی غریب, اور نہ کوئی ذات, نہ کوئی بات. آج ہم جو دیکھ رہے ہیں ماحول جو چلتا ہے, اس میں اس طرح کا پروگرام مجھے لگتا ہے بہت ہی اچھا. یہاں آ کے بہت اچھی فیلنگ ہوتی ہے, آتی ہے, اور سبھی لوگ ساتھ بیٹھ کے روزہ افطار کرتے ہیں, اور جو دعائیں کی جاتی ہیں سارے شہر کے لیے, سارے دیش کے لیے, امن و امان کے لیے, اور یونٹی کے لیے, بھائی چارے کے لیے. دیکھیے صفائی کا تو یہاں پر سب سے زیادہ خیال صفائی کا رکھا جاتا ہے. پہلی بات تو کہ جیسے ہی روزہ افطار ہوتا ہے, اس روزہ افطار کے بعد ہمارے 14 سے 15 صفائی کے لیے ہمارے والنٹیئرز ہیں, اور وہ اس طرح کام کرتے ہیں کہ بوٹلس کو الگ پیکٹس بنائے جاتے ہیں, پلیٹس کے الگ پیکٹس بنائے جاتے ہیں, اور گلاسز کے الگ بنائے جاتے ہیں, اور ٹیبلز کے اوپر ہم نے پہلے سے ایک دسترخوان لگایا گیا ہے, لگا کر رکھا ہے, اور اس دسترخوان کو ہم اس طرح کونز بناتے ہیں. شروع سے وہ جو اس کو کون بناتے ہوئے آتے ہیں, آخر میں آ کے اس کے اندر پورا کچرا اس کے اندر آتا ہے, وہ کون بند ہو جاتا ہے, اس کو ٹیپ سے بند کرتے ہیں, اور وہ کونز یہاں آس پاس کہیں نہیں جاتے. پراپرلی ایک گاڑی آتی ہے, اور وہ گاڑی جو خاص جہاں پر جہاں پر کچرا ہوتا ہے وہ وہاں پر پھینکتی ہے. نہ کوئی دھرم کا بندھن, نہ مذہب کا کوئی بندھن, نہ کوئی ذات, نہ کوئی پاس, سبھی ایک ہے.